أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واتبعوا. واتبعوا. كباش. ما تتلو الشياطين. ما تتلو الشيطان. غلط. آپ کہاں کھولا ہوا ہے آپ نے؟ آپ نے غلط کیوں پڑھ رہے ہو بھائی؟ دوبارہ پڑھو جی. ما تتلو الشياطين. شاباش. آپ نے دھیان نہیں دیا، غلطی ہوئی. چلو یہ اچھا بچو. لوش لام پیشین. لوش. کتنے رو بیچ میں سائلنٹ؟ لام کے آگے کیا ہے؟ واو. واو واو کے آگے الف. الف کے آگے پھر الف. جی. الف کے آگے لام. چار ہو گئے. جی چار روف سائلنٹ ہے. جی ویسے لام شین میں ملا ہے تو شاید بنی ہے، وہ ایک الگ قاعدہ، آپ کو بھی نہیں پتا، تو ہم سائلنٹ ہی کہتے ہیں. جی آگے جی. اعلی. اعلی. اس میں کون سا حرف سائلنٹ ہے؟ یا. یا بالکل. ملکی. ملکی. آگے سلیمان. انگلی رکھو نا اوپر. دیکھو سلی. سلی. اوپر دیکھو. سلیمان. اچھا اب جی میں آگے وقف کی نشانی ہے، نون پڑھیں گے لیکن نون کی زبر آپ جی آپ اکٹھا پڑھیں. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان. ما شاء الله. وما كفر. وما كفر سليمان. سليمان. سوسين بس سيتي نہیں آئی اب. سليمان. ولكن الشياطين. ولكن الشياطين. يتيني يطاقي ماذا بني الشياطين. شياطين. شاباش. كفروا. كفروا. شاباش. يعلمون الناس السحر. يعلمون الناس السحر. شاباش. اچھا جی اب وقف کی نشانی ہے قوف، تھوڑا سا وقف ہم کر لیتے ہیں، ابھی سیکھ رہے ہیں. تو اب را پڑھیں گے لیکن را کی زبر نہیں. سحر. کیسے وقف کریں گے؟ سحر. جی آپ پڑھیں. وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا. وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا. اب اس کو ریپیٹ کرتے ہیں. ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر. ولكن غلط ہو گیا. ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر. آپ نے سانس بچانے کے لیے نا گننا چھوڑ دیا. يعلمون. ٹھیک ہے. يعلمون سے پڑھ لو. يعلمون الناس السحر. جی. وما أنزل. وما أنزل.
على الملكين على الملكين تعب باريك بڑو على ملك غلط على الملكين ببابل ببابل هاروت هاروت وماروت وماروت اب جی وقف کی نشانی کون سی ہے تو جی اس کی جس کی باری ہے تو تو ہے اب وقف کریں گے تو تا پڑھیں گے نہیں غلط پڑھیں گے تا پڑھیں گے تا زبر نہیں پڑھیں ہاں ٹھیک پڑھیں وماروت وماروت شام اب آپ کٹ پڑھیں وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما أنزل على الملكين ببابل آپ کی غلطی ہے آپ نے ہارون نہ پڑھ دیا ببابل ہاروت وماروت جی وما يعلمان وما يعلمان من أحد من أحد حتى حتى يقولا يقولا إنما إنما نحن نحن فتنة فتنة إذا قلنا رہ گیا آگے فا ہے نا فتنة فتنة فلا تكفر فلا تكفر اب وقف کرنا ہے راہ پڑھنی ہے یا نہیں نہیں پڑھنی بلا راہ کی جزم نہیں پڑھنی جزم کیوں نہیں پڑھنی راہ بھی پڑھنی ہے اور ہم زبر کو ہٹا کر جزم دیتے ہیں نا ادھر پہلے ہی جزم ہے سیر کو ہٹا کر جزم دیتے ہیں ادھر پیش کو ہٹا کر جزم دیتے ہیں ادھر پہلے ہی پیش جزم ہے ٹھیک ہے تو اسی طرح دو زیر کو ہٹا کر جزم دیتے ہیں ادھر پہلے ہی جزم ہے دو پیش کو جزم دیتے ادھر کھڑی زبر کو تو ہٹاتے نہیں وہ کھڑی زبر ہی پڑھتے ہیں کھڑی زیر کو کبھی کبھی ہٹاتے ہیں کبھی نہیں ہٹاتے چلو جی ٹھیک ہو گیا اب جی وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر وما يعلمان من أحد حتى يقولا غلط آپ کی دو غلطیاں ہوئی ہیں جی اب جی آپ اپنی غلطی صحیح کریں دوبارہ پڑھیں وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة جی آپ نے گناہ تھوڑا کیا فتنۃ تھوڑا سا زیادہ کرو انما نحن فتنۃ فلا تکفر جی اگلا لفظ فَيَتَعَلَّمُونَ فَيَتَعَلَّمُونَ
منهما منهما ما يفرقون به ما يفرقون به بين المرء بين المرء مين المرء مرء مرء وزوجه وزوجه جی بچو وقف کس پر ہم نے کرنا ہے نہیں نہیں حرف تا کی وجہ سے کرنا ہے کس ہاں پر ہاں پڑھنی ہے غلط جواب ہاں پڑھنی ہے یا نہیں ہاں پڑھنی ہے ہاں کے نیچے کھڑی زیر پڑھنی ہے اس کی جگہ کیا پڑھنا ہے جزم جیم زیر ہاں جیم چلو جی فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء آپ کی زا پر سیٹی تھوڑی آئی بین المرء یہ عین پڑھ دی ہے بین المرء والزوج وما هم وما هم میم ساکن کے بعد با ہے اس لیے کیا کرنا ہے غنہ اور اخفاء شفوی جی بضارين بضارين اپنی را موٹی کر دی بضارين بضارين اب را پر شاد کے لیے تھوڑا سا رکنا ہے بضارين به من أحد من أحد إلا إلا بإذن الله بإذن الله اب وقف کرنا ہے ہا پڑھنی ہے یا نہیں پڑھنی ہا پڑھنی ہے اس کی زیر نہیں ٹھیک ہے اب جی کٹو وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله وما هم بضارين به من أحد إلا ويتعلمون مون آگ میں نہ پڑھو ويتعلمون ابھی بھی مون آگ میں آپ کی پریکٹس کرائیں گے چلو ما يضرهم ما يضرهم ولا ينفعهم ولا ينفعهم جی میم کس پر وقف کرنا ہے نہیں حد تو آگے وجہ سے کرنا ہے میم پر میم پڑھنی ہے یا نہیں اور میم کی جزم پڑھنی ہے کوئی چیز ہٹانی ہے نہیں ٹھیک ہو گیا جی ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم و
ولقد علموا ولقد علموا شاباش جي لمن اشتراه سوري ليني لمن اشتراه لمن اشتراه ترى رامودي برو ترى لا برا لمن لمن اشتراه لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق من خلاق شابه اب وقف کس عرب تو ہے نا کس پر وقف کرنا ہے قاف پر قاف کے نیچے دو زیر پڑھنی ہے کیا پڑھیں گے شابه اب جزم پڑھیں گے تو قاف پر قلقلہ ہوگا من خلاق غنہ نہیں کرنا خوا ہے نا ابھی بھی نہیں کرنا من خلاق شاباش چلو جی یہ کتھا ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق شاباش ٹھیک ہو گئے ولبئس ما شروا ما شروا آپ ہی ناک میں پڑھتے ہو آپ دونوں نے مجھے یاد کرنا ہے آپ کا بی انفسهم جی کیا غلطی ہے صحیح ہے اچھا اب جی وقف کس پر کرنا ہے میم پر میم پر پہلے ہی جیسا میں کوئی اور چلو جی اب جی ولبئس ما شروا به انفسهم ولبئس ما شروا به لو كانوا يعلمون لو كانوا يعلمون جی اب وقف کرنا ہے نون پر تو کیا کریں نون نہ پڑھیں نون پڑھیں نون کا پڑھنا اوپر جزم دے دے زبر ٹھیک ہو گیا لو كانوا يعلمون لو كانوا يعلمون جی اگلی آیت ولو أنهم آمنوا واتقوا دوبارہ اگلا لمثوبة من عند الله خیر اب را پر دو پیش ہے را موٹی پڑھنی ہے اچھا جی اب را پر وقف کرنا ہے جی را پڑھنی ہے کر صاحب را پڑھنی ہے اور پیش نہیں پڑھنی دو پیش دو پیش نہیں پڑھنی کیا پڑھنی ہے را پڑھنی ہے را پر جسم پڑھنی ہے اب را کی دو پیش جب نہیں پڑھیں گے یا کی وجہ سے را باریک پڑھیں گے خیر خیر باریک
خير خير شابه جي ولو أنهم آمنوا واتقوا لمثوبة من عند الله خير ولو أنهم آمنوا واتقوا لمثوبة من عند الله خير شاباش لو كانوا يعلمون اب وقف کرنا جی نون پر کیا کریں نون کی زبر نہیں پڑھنی جزم پڑھنی نون خود پڑھنی ہے لو كانوا يعلمون لو كانوا